أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں محمد عاز الحق اور میرے فرزند ڈاکٹر عمران الحق ایم ڈی ایس ڈینٹل ہاسپٹل چلاتے ہیں اور یونائٹڈ ہاسپٹل کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں. اور میں خاص طور پہ امت مسلمہ کو عید الفطر کی یعنی کہ رمضان کی عید کی مبارکباد دل کی گہرائیوں سے پیش کرتا ہوں. دو سال سے ہم لوگ کافی ڈسٹرب میں تھے جو کووڈ کی وجہ سے. اس سال بہت ہی جوش و خروش سے عید منائی جا رہی ہے. یہ دیکھ کے بہت خوشی ہوئی. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ آنے والے سالوں بھی ہمیں ایسا ہی نصیب فرمائے. میں اتنا کہتے ہوئے امت مسلمان کو دل کی گہرائیوں سے عید کی مبارکباد کہتا ہوں. اور ایک بات یہ ہے کہ ہم جس دیش میں رہتے ہیں وہ گنگا جمنا تہذیب ہے. کل یعنی اتوار کو ہندو مذہب یعنی لنگایت سماج کے لوگوں کی ہمارے بسویشور جنتی ہے. لنگایت قوم کو بھی میں بسویشور جنتی کی دل کی گہرائیوں سے مبارک بات کہتا ہوں. اتنا بات کہتے ہوئے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. جزاک اللہ خیر.